बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं चौधरी मोहम्मद अकबर, एडवोकेट हाई कोर्ट। आज मैं बात करूंगा लिमिटेशन एक्ट 1908 के हवाले से कि कानून मियाद समाअत क्या है और ये इसकी मुख्तलिफ दावाजात, अपीलें या फिर दरख्वास्त आए के लिए कितने दिन का टाइम पीरियड क्या है और कितने दिन के बाद जो है कोई अपील, दावा या फिर दरख्वास्त जो है वो टाइम बार्ड हो जाती है। और इसी हवाले से मज़ीद मैं आपको बताता चलूँ कि जो दावाजात, अपीलें या दरख्वास्तें जो है मैं यहाँ पे बयान करूँगा, इंशाअल्लाह मैं उनके साथ जो साइटेशंस हैं हाई कोर्ट की हैं या सुप्रीम कोर्ट की हैं वो इंशाअल्लाह साथ साथ मैं ज़रूर कोट करूँगा, ताकि हमारे जो दोस्त वकला हज़रात हैं, हमारे जो भाई हैं, हमारे जो यंग लायर्स हैं या हमारे को लॉ की स्टूडेंट्स हैं, वो इस हवाले से इस वीडियो को देखें तो उनको जो है वो बहुत ज़्यादा कोशिश ना करनी पड़े। और जो ही इस वीडियो को वो देखेंगे तो इंशाअल्लाह उनको जो है लिमिटेशन के हवाले से उनको साइटेशंस भी मिलेंगी, उनको अपील, दावा या फिर दरख्वास्त के लिए कितना टाइम दरकार है उस हवाले से भी जो है वो यहाँ से इंफॉर्मेशन मिल सकेगी। और इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है और मेरा ख्याल है कि आज का ये टॉपिक जो है वो बहुत ही इंफॉर्मेटिव है और आप लोग ज़रूर इससे इस्तिफ़ादा हासिल कीजिएगा। दोस्तों, इससे पहले कि मैं तफसील में जाऊँ, मेरी आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे यूट्यूब चैनल कानूनदान 78 इसको लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। दोस्तों, अब हम चलते हैं अपने असल टॉपिक की तरफ। कानून मियाद समाअत यानी लिमिटेशन एक्ट 1908 के तहत अगर अपील जो है, अपील के बाद निगरानी फ़ाइल करनी पड़ती है तो निगरानी के लिए जो है वो 90 दिन का टाइम होता है। कोई भी अपील है, जैसे CPC के तहत है, सिविल सूट है, और अपील के बाद जो है जहाँ पे अपील का जो है वो राइट ख़त्म हो जाता है वहाँ पे निगरानी जो है वो दायर की जाती है और उस निगरानी के लिए जो टाइम होता है वो 90 डेज़ का होता है। और इस हवाले से ये साइटेशन है 2016 YLR 1847 यानी 1847 पेज है। और इसके तहत जो है वो 90 दिन का टाइम पीरियड है कि 90 दिन के अंदर अंदर जो भी निगरानी फ़ाइल की जाएगी वो जो है वो विद इन टाइम होगी। दोस्तों, ये निगरानी के हवाले से था। अब मैं बात करूंगा कि गैर कानूनी आर्डर जो है, कोई आर्डर जो बिला अख्तियार हो या गैर कानूनी हो, उसको चैलेंज करने के लिए लिमिटेशन एक्ट के तहत कोई मुद्दत जो है वो मुकर्रर ना है, यानी कोई मियाद मुकर्रर ना है, लिहाजा वो कभी भी चैलेंज किया जा सकता है। जैसे हम कहते हैं कि नो लिमिटेशन रन अगेंस्ट अ वाइड आर्डर। वाइड आर्डर जो गैर कानूनी आर्डर होता है उसके खिलाफ कोई लिमिटेशन जो है वो रन नहीं करती। इस हवाले से जो साइटेशन है वो है 2016 YLR 2575 यानी 2575 जो है वो पेज है। इसके तहत जो है वो कभी भी वाइड आर्डर को चैलेंज किया जा सकता है। आगे जो है हम विरासत के हवाले से बात करेंगे कि वारसान में से अगर कोई रह जाता है, कोई दावा सूट वार डिक्लेरेशन है जो फाइल किया जाता है, उसमें किसी को वारिस नहीं बनाया जाता और इस हवाले से जो है वो लिमिटेशन जो है वो रन नहीं करती है, यानी विरासत हासिल करने के लिए कोई लिमिटेशन नहीं है। वो कभी भी दावा दायर किया जा सकता है, कभी भी विरासत को चैलेंज किया जा सकता है। उस हवाले से लिमिटेशन एक्ट के तहत या किसी साइटेशन में कोई ऐसी मियाद मुकर्रर ना है। इस हवाले से जो केस रिपोर्टेड है वो है 2016 YLR 383 है, यानी 383 पेज है, जिसके तहत विरासत हासिल करने के लिए कोई मियाद मुकर्रर ना है और वो कभी भी वारसान में से कोई एक भी कभी भी जो है वो विरासत का इंतकाल है या विरासत का दावा करना चाहता है, जैसे डिक्लेरेशन सूट पर डिक्लेरेशन करना चाह रहा है तो वो किया जा सकता है। इसी तरह दावा तमील मुक्त जैसे स्पेसिफिक परफॉर्मेंस ऑफ कंट्रैक्ट, इसके लिए जो है वो कानून में 3 साल की मियाद है, यानी 3 साल के अंदर अंदर अगर कोई पार्टी जो है वो इनकार करती है तो 3 साल के अंदर अंदर कभी भी
جو ہے وہ سوٹ فار اسپیسیفک پرفارمنس آف دا کنٹریکٹ جو ہے وہ فائل کیا جا سکتا ہے۔ اس حوالے سے جو ہے وہ 2016 MLD 14 ہے، یعنی اس کے تحت 3 سال کے اندر اندر اگر کوئی ایگریمنٹ کیا جاتا ہے، دیر از ایگریمنٹ بٹوین دا پارٹیز، اور کوئی ایک پارٹی جو ہے وہ انکار کرتی ہے، تو اس حوالے سے اس کنٹریکٹ کے حوالے سے، یعنی جب انکار ہوتا ہے، جب کاز آف ایکشن جو ہے وہ پیدا ہوتا ہے، اس ڈیٹ سے 3 سال کے اندر اندر کبھی بھی جو ہے وہ اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے، دعویٰ فائل کیا جا سکتا ہے۔ اب دوستو ہم بات کرتے ہیں کہ اگر کوئی دعویٰ یعنی قانونی فیصلہ میں کوئی غلطی آ جاتی ہے، اگر کوئی فیصلہ ہو جاتا ہے، کوئی دعویٰ کیا جاتا ہے اور اس میں جب کوئی فیصلہ آتا ہے تو اس میں کوئی قانونی غلطی آ جاتی ہے، تو اس کی نگرانی جو ہے وہ نگرانی فائل کرنے کے لیے 90 دن کا ٹائم ہوتا ہے، یعنی 90 دن کے اندر اندر اس غلطی یعنی ایرر کو ہے فیصلے میں اس کو جو ہے وہ درست کیا جا سکتا ہے۔ اس حوالے سے جو اتھارٹی ہے وہ ہے 2016 MLD 773، یعنی 773 پیج ہے۔ اس کے تحت جو ہے انہوں نے میعاد جو ہے وہ مقرر کیا ہے کہ اس کے خلاف نگرانی جو ہے وہ 90 دن کے اندر اندر جو ہے وہ فائل کی جا سکتی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی پارٹی کسی جائیداد میں یا کسی پراپرٹی وغیرہ میں کوئی ایگزسٹنگ رائٹ رکھتی ہے یا کسی اور حوالے سے کہ اس کا رائٹ ہے کہ وہ کوئی دعویٰ فائل کر سکے، کسی دعوے کو چیلنج کر سکے، کوئی اپیل فائل کر سکے، اور اس کے وہ علم میں بھی ہے اور اس کے لیے کوئی جو ہے وہ ٹائم لمٹ نہیں ہے۔ اور اس حوالے سے جو سائٹیشن ہے جو اتھارٹی ہے یہ ہے 2017 SCMR 316۔ دوستو اس حوالے سے اس میں جو ہے وہ کوئی لمٹ مقرر نہیں ہے اور وہ ایگزسٹنگ رائٹ والی پارٹی جو ہے وہ دعویٰ دائر جو ہے وہ کر سکتی ہے۔ اب اسپیسیفک ریلیف ایکٹ کے تحت کمپنسیشن آف بریچ آف ٹرسٹ اور کاز آف ایکشن کے حوالے سے جو ہے وہ 3 سال کی مدت ہے، اور زیر دفعہ 19 اسپیسیفک ریلیف ایکٹ کے تحت 3 سال کے اندر اندر جو ہے وہ دعویٰ جو ہے وہ فائل کیا جا سکتا ہے۔ اور اس حوالے سے جو سائٹیشن ہے وہ ہے 2016 YLR 2355 ہے، یعنی 2355 جو ہے وہ پیج ہے۔ اس حوالے سے دعویٰ جو ہے وہ فائل کیا جا سکتا ہے۔ اب ہم بات کریں گے حق شفا کی۔ حق شفا کا اگر دعویٰ یعنی سوٹ فار پریمپشن جو ہے وہ دائر کیا جاتا ہے، جب یعنی حق شفا کا دعویٰ جب دائر کیا جاتا ہے تو اس حوالے سے جو ہے وہ جب زر سوم کا آرڈر ہوتا ہے تو زر سوم کے لیے مدت جو ہے وہ 1 ماہ کی ہوتی ہے، یعنی 1 ماہ کے اندر اندر وہ زر سوم جو ہے وہ جمع کرانا ضروری ہے، ورنہ وہ ٹائم بارڈ ہو جاتا ہے۔ دوستو اس حوالے سے جو سائٹیشن ہے وہ ہے 2016 MLD 383 ہے۔ اب دوستو اگر دعویٰ سامان جہیز اور زیورات کا جو ہے اس کے لیے بھی ٹائم پیریڈ ہے، اور اس کی میعاد جو ہے وہ 3 سال ہے، یعنی 3 سال کے اندر اندر یعنی سیپریشن کے بعد 3 سال کے اندر اندر جو ہے وہ دعویٰ سامان جہیز اور زیورات جو ہے وہ فائل کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد اگر فائل کریں گے تو وہ ٹائم بارڈ ہوگا اور وہ اسی گراؤنڈ پہ جو ہے وہ ڈسمس ہو سکتا ہے۔ اس کو سپورٹ کر رہی ہے یہ اتھارٹی ہے 2016 CLC 313۔ مزید ہم آگے چلتے ہیں دوستو، تو اس کے حوالے سے اگر ہم کوئی دعویٰ میلیسیس پراسیکیوشن کا فائل کرتے ہیں، یعنی دعویٰ ہرجانے کا دعویٰ دائر کرنے کے لیے، تو اس کی میعاد جو ہے وہ 1 سال ہے، اور یہ میعاد کہاں سے رن کرتی ہے؟ یعنی کاز آف ایکشن سے، یعنی ہم ہرجانے کا دعویٰ دائر کرنا چاہ رہے ہیں تو کاز آف ایکشن کے جب پیدا ہوتا ہے تو اس کے 1 سال کے اندر اندر جو ہے یہ دعویٰ جو ہے وہ فائل کیا جا سکتا ہے۔ اور اس حوالے سے جو کیس رپورٹڈ ہے وہ ہے 2016 SCMR 1841 ہے، 2016 SCMR 1841 ہے۔ اور اسی طرح اگر فردر ہم آگے چلتے ہیں تو غیر قانونی قابض سے قبضہ اصل مالک
کو दिलवाना हो तो उसके लिए कानून के अंदर कोई म्याद मुकर्रर ना है, यानी गैर कानूनी कागज़ के ख़िलाफ़ कभी भी जो है वो दावा दायर किया जा सकता है। उसमें कोई कानून में म्याद मुकर्रर ना है, नो लिमिटेशन है। और इस हवाले से जो साइटेशन है 2015 CLC 1711 है, यानी 1711 पेज है। और इसके तहत जो है वो मालिक जो है वो कभी भी जो है वो गैर कानूनी कागज़ को जो है वो अपनी प्रॉपर्टी उससे वागज़ार करा सकता है। अब हम बात करें दावा वापसी कब्ज़ा यानी एडवर्स पोजेशन है, उस हवाले से जो है वो कानून म्याद के तहत 12 साल जो है वो इसकी म्याद है। 12 साल के अंदर अंदर जो है वो एडवर्स पोजेशन जो है वो हासिल किया जा सकता है कभी भी। और इस हवाले से जो साइटेशन है वो है 2015 YLR 853 यानी 853 पेज है। और इसके तहत दावा एडवर्स पोसेशन जो है दावा वापसी कब्ज़ा वो 12 साल की म्याद है, 12 साल के अंदर अंदर कभी भी दायर किया जा सकता है, वो टाइम बार्ड नहीं होगा। फैमिली कोर्ट के फैसला के ख़िलाफ़ अपील जो है, यानी अगर फैमिली कोर्ट जो है कोई डिग्री जारी करती है सवाए सूट फॉर डेजोलेशन ऑफ मैरिज यानी तनसीख निकाह की डिग्री के अलावा जो बाकी डिग्री सिविल कोर्ट जो जारी करती है उनके ख़िलाफ़ अपील जो है वो 30 दिन का टाइम पीरियड है, यानी 30 दिन के अंदर अंदर जो है वो अपील जो है वो फाइल की जा सकती है। इस हवाले से जो केस रिपोर्टेड है वो है 2015 CLC 632 यानी 632 पेज है। और इसके तहत जो है वो फैमिली कोर्ट में अपील के लिए 30 दिन का टाइम है। इसके बाद अगर अपील फाइल करेंगी तो वो टाइम बार्ड होगी। और बार बार मेरा बताने का ये मकसद है कि जो टाइम बार्ड अपील होगी अगर कोई ख़ास वजह ना हो तो वो अपील है जो वो इसी ग्राउंड पे जो है वो डिसमिस हो जाएगी कि ये क्योंकि टाइम बार्ड है। और इसके लिए एक्सेप्शन ज़रूर है, लेकिन कुछ सॉलिड जो एक्सेप्शन है वही होगी तो वो चलेगी, जैसे कोई बंदा बीमार हो जाता है या कोई और वजह हो गई है। अदरवाइज़ जो है वो इसी सोल ग्राउंड पे जो है वो अपील खारिज हो जाएगी। आगे हम बात करेंगे सूट फॉर स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट दावा ज़ेर दफ़ा 9। अगर हम दायर करना चाहते हैं दावा ज़ेर दफ़ा 9 के तहत तो उसके लिए म्याद 6 माह है, यानी उसमें 6 माह के अंदर अंदर वो दावा जो है वो दायर किया जा सकता है, उसके बाद वो टाइम बार्ड हो जाएगा। ये इस हवाले से जो केस रिपोर्टेड है वो है 2013 CLC 119 यानी 119 पेज है, जिसके तहत जो है वो दावा में जो म्याद मुकर्रर की है वो है 6 माह की। दोस्तों अब हम बात करते हैं इंतकाल विरासत को चैलेंज करने के लिए। उस हवाले से अगर हम बात करें तो उसमें म्याद जो मुकर्रर है कानून के मुताबिक वो 12 साल है। अगर विरासती इंतकाल को चैलेंज करना है उसके लिए 12 साल की मुद्दत है। और 12 साल के अंदर अंदर जो है इंतकाल विरासत को चैलेंज किया जा सकता है। इस हवाले से जो साइटेशन है वो है 2004 SCG 739 यानी 739 पेज है। इसके तहत जो है विरासत को चैलेंज करने के लिए 12 साल का टाइम मौजूद है। 12 साल के अंदर अंदर जो है वो लिमिटेशन में आता है। दोस्तों आगे चलते हैं हम मज़ीद कि मुश्तरका खातादार जो है अगर वो किसी खाता को चैलेंज करना चाहें, यानी कोई शरीक के खाते हैं और उनमें कोई हिस्से में फ़र्क आ गया है या कोई और किसी को पार्टी नहीं बनाया गया या कोई कब्ज़े का मसला है तो उसमें कोई म्याद जो है वो रन ना करती है, यानी उसमें लिमिटेशन एक्ट के तहत कोई म्याद मुकर्रर ना है। और मुश्तरका खातादार जो है उसको इख्तियार हासिल है कि वो कभी भी जो है वो विरासत को चैलेंज कर सकता है, दावा फाइल कर सकता है, एग्जेक्टमेंट या कोई इस तरह का कोई भी सूट जो है दरख्वास्त वगैरह जो है वो दायर कर सकता है। इस हवाले से जो साइटेशन है वो है 2015 CLC 719 यानी 719 पेज है। इस हवाले से मुश्तरका खातादार के हवाले से कि वो कभी भी मुश्तरका खाता को चैलेंज कर सकता है, उसकी कोई म्याद जो है वो कानून में मुकर्रर ना है।
اسی طرح ہم آگے چلتے ہیں کہ یک طرفہ ڈگری کی منسوخی کے لیے جو ہے اس کی میعاد کی بات کریں ہم، تو یک طرفہ ڈگری جو ہے اس کی منسوخی کے لیے میعاد جو مقرر ہے وہ 30 دن ہے، یعنی 30 دن کے اندر اندر یک طرفہ ڈگری جو ہے اس کو منسوخ درخواست جو ہے وہ منسوخی کے لیے دی جا سکتی ہے اور وہ اندر میعاد ہوگی۔ اس حوالے سے جو سائٹیشن ہے وہ ہے 2015 MLD 157، یعنی 157 پیج ہے، جس کے تحت 30 دن کے اندر اندر یک طرفہ ڈگری جو ہے اس کی منسوخی کے لیے درخواست جو ہے وہ دی جا سکتی ہے۔ دوستو اسی طرح ہم اگر بات کریں کہ کوئی کیس جو ہے فراڈولنٹ ہے یا فراڈ کی بیس پہ دائر کیا گیا ہے اور فراڈ کے علم ہونے سے، جب فراڈ کا علم ہوتا ہے، کسی پارٹی کو علم ہو گیا ہے کہ اس کے خلاف اس کے ساتھ فراڈ ہو گیا ہے اور وہ کسی فورم پہ اس کو چیلنج کرنا چاہتا ہے، تو اس کے لیے جو ہے وہ میعاد جو ہے علم، نالج، فرام ڈیٹ آف نالج جو ہے وہاں سے میعاد جو ہے وہ شروع ہوگی، اور یعنی اس کے کوئی بھی کیس ہو جو فراڈ کی بیس پہ مبنی ہو اور فراڈولنٹلی جو ہے وہ کیس اس کے خلاف ہو گیا ہو یا پاس ہو گیا ہو، اس کی کوئی میعاد جو ہے وہ اسپیشل مقرر نہ ہے۔ اس کے لیے یہ ہے کہ جب فراڈ کا علم ہو، جب بھی ہو، وہ 1 سال میں ہو، 2 سال میں ہو، 10 سال میں ہو، 20 سال میں ہو، جب بھی اس فراڈ کا علم جو ہے وہ فراڈ جس کے ساتھ ہوتا ہے اس شخص کے علم میں بات آتی ہے کہ میرے ساتھ فراڈ ہو گیا ہے، وہ اس ڈگری کو، اس دعویٰ کو یا اس پراپرٹی کو وہ جو ہے وہ چیلنج کر سکتا ہے، اس کے لیے میعاد کوئی نہ ہے۔ اور اس حوالے سے 2 سائٹیشنز ہیں، ایک تو ہے 2015 SCMR 1704، یعنی 1704 پیج، اور اسی طرح 2010 CLC 1790، یعنی 1790 پیج ہے، اور اس کے تحت جو ہے وہ کہا گیا ہے کہ فراڈ کیس کی جو ہے اس کو چیلنج کرنے کے لیے اس کو کوئی میعاد جو ہے اس حوالے سے مقرر نہ ہے۔ آگے فردر ہم بات کرتے ہیں کہ غلط فورم پر اگر کوئی اپیل، دعویٰ وغیرہ جو ہے یا اپلیکیشن وغیرہ جو ہے وہ دی جاتی ہے، تو اگر اس طرح سے وقت جو ہے وہ ضائع ہو جاتا ہے تو انڈر سیکشن لمیٹیشن ایکٹ کے سیکشن 5 کے تحت جو ہے وہ کنڈونیشن آف ڈیلے کی اپلیکیشن جو ہے وہ نہیں دی جا سکتی۔ تو جب غلط فورم پہ کوئی بندہ چلا گیا تو اس حوالے سے کنڈونیشن آف ڈیلے کی اپلیکیشن جو ہے وہ اس گراؤنڈ پہ نہیں دی جا سکتی۔ اس حوالے سے جو اتھارٹی ہے وہ ہے 2002 SCMR 1004، پیج نمبر ہے 1004۔ اس میں کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ اگر غلط فورم پہ کوئی دعویٰ، اپیل وغیرہ جو ہے وہ فائل ہو گئی ہے، ٹائم ضائع ہو گیا ہے، اور آپ اس میں کنڈونیشن آف ڈیلے کی اپلیکیشن جو ہے وہ اس حوالے سے نہیں لگا سکتے کہ میں نے غلط فورم چوز کر لیا تھا، لہذا اس جو ٹائم لمٹ ہے اس کو ختم کیا جائے، کنڈونیشن آف ڈیلے جو ہے وہ ایکسیپٹ کی جائے۔ دوستو اب ہم بات کریں گے ریٹ پٹیشن کے حوالے سے کہ ریٹ پٹیشن جب کوئی ایشو ریز ہوگا، وہ کوئی بھی ایشو ہو، وہ کوئی گورنمنٹ ملازم ہے، کوئی سول پارٹیز ہیں یا کوئی اور سول لیٹیگنٹس ہیں، اور اس حوالے سے تو 90 دن کے اندر اندر جو ہے وہ ریٹ پٹیشن فائل کرنی ضروری ہے۔ اگر کوئی پارٹی اگریوڈ ہے کسی فیصلے کی وجہ سے، کسی ٹریبونل کے فیصلے کی وجہ سے یا کسی اور سرکاری محکمے کے کسی ایکٹ کی وجہ سے، تو وہ اس جو جب کوئی ایشو ریز ہوتا ہے تو اس کے ریز ہونے کے 90 دن کے اندر اندر جو ہے وہ ریٹ پٹیشن جو ہے وہ فائل کرنی ضروری ہے، دائر کرنی ضروری ہے، ادروائز وہ ٹائم بارڈ ہو جائے گی۔ اس حوالے سے ریٹ پٹیشن ہے اس حوالے سے جو سائٹیشن ہے وہ ہے 2012 CLC 9، یعنی 9 پیج ہے، اور اسی طرح بعض اوقات بعض کیسز میں ہائی کورٹ میں ریٹ فائل کرنے کے لیے کوئی لمٹ مقرر نہ ہے، اور اس حوالے سے جو سائٹیشن ہے وہ ہے 2011 YLR 3025، یعنی 3025
25 जो है वो साइटेशन है, और इसमें कोई लिमिट मुकर्रर नहीं है कि हाई कोर्ट में बहुत से ऐसे केसेस हैं जिनमें कोई लिमिट मुकर्रर नहीं है और कभी भी जो है वो रेट पिटीशन दायर की जा सकती है। एक तरफा डिग्री की मियाद जो है पहले भी मैं बयान कर चुका हूँ कि डिग्री का इल्म होने पर है। एक तरफा डिग्री जो है अगर ऑन द बेसिस ऑफ फ्रॉड है, अगर कोई नोटिस इशू नहीं हुए हैं या कोई साजबाज से जो है वो नोटिस पार्टी तक नहीं पहुँचे हैं और पार्टी ने वो नोटिस वसूल नहीं किया है, तो एक तरफा डिग्री की मियाद जो है डिग्री का इल्म होने से, यानी जब डिग्री का इल्म होगा कि मेरे ख़िलाफ़ कोई ऐसा आर्डर हो गया है, कोई डिग्री हो गई है जो एक तरफा है, उसको चैलेंज किया जा सकता है। उस हवाले से जो है जो मियाद जो है वो शुरू होगी डिग्री का इल्म होने से। और इस हवाले से साइटेशन है ये है 2011 CLC 73 यानी 73 पेज 73 है, वो उसको चैलेंज किया जा सकता है। अब हम दोस्तों बात करते हैं फैमिली एक्ट के हवाले से। ये नानो नुस्खा का अगर दावा है तो इसके लिए भी कोई मियाद मुकर्रर ना है कि नानो नुस्खा का दावा अगर करना है फैमिली कोर्ट में तो उसके लिए कोई टाइम लिमिट मुकर्रर ना है कानून में, वो कभी भी किया जा सकता है, साल बाद किया जा सकता है, 2 साल बाद, 4 साल बाद, जब भी कोई पार्टी चाहे तो वो अपने खर्चा यानी और जो है अपने खर्चे के लिए या अपने बच्चों के खर्चा के लिए जो दावा है वो फाइल कर सकती है। इस हवाले से जो कानून में इस हवाले से जो साइटेशन है वो है PLJ 2011 लाहौर 639 यानी 639 पेज है, जिसके तहत कहा गया है कि नान नुस्खा का दावा करने के लिए कोई मियाद मुकर्रर ना है। इसी तरह फर्दर हम आगे चलते हैं। ज़ेरे आर्डर 37 रूल 4 CPC एक तरफा अगर डिग्री होती है तो उसके खिलाफ या उसको चैलेंज के लिए 3 साल की मियाद मुकर्रर है। और इस हवाले से जो साइटेशन है वो है 2011 CLC 950 ये 950 पेज है। इस हवाले से जो दावा आर्डर 37 रूल 4 के तहत दायर किया जाएगा और एक तरफा जो डिग्री होगी और उसकी मियाद जो है वो 3 साल है, 3 साल के अंदर अंदर उसको चैलेंज किया जा सकता है, वो टाइम बार्ड ना होगी। और इसी तरह अगर हम बात करते हैं कि निगरानी के लिए कंडोनेशन ऑफ डिले जो है वो अप्लाई नहीं होगा। अगर कोई बंदा अपील के बाद या अपील का राइट ख़त्म हो जाता है और निगरानी का राइट है तो निगरानी फ़ाइल करता है, तो निगरानी के लिए जो है वो कंडोनेशन ऑफ डिले की जो है वो एप्लीकेशन अप्लाई नहीं होगी। ये है PLJ 2009 लाहौर 388 यानी 388 पेज है। और इस हवाले से ये क्लियरली लिखा है कि कंडोनेशन ऑफ डिले की जो है वो एप्लीकेशन यानी वो अप्लाई नहीं होगा। और इसी तरह अगर कोई आदमी गरीब आदमी है और वो ये प्ली ले कि मैं गरीब आदमी हूँ, मैं अपील नहीं कर सका विद इन टाइम, या मैं कोई दरख्वास्त या दावा इन टाइम फाइल नहीं कर सका, और ये भी कोई ग्राउंड ना है। और इस हवाले से भी अगर कोई बंदा कोई दावा अपील या कोई दरख्वास्त फाइल करने में लेट हो जाता है तो उसकी इस प्ली को जो है वो एज ए ग्राउंड फॉर कंडोनेशन ऑफ डिले जो है वो तस्वर नहीं किया जाएगा। और फर्दर हम आगे चलते हैं कि लिमिटेशन लॉ को जो है वो सब कोर्स पे बाइंडिंग है कि वो उसको अप्लाई करें और लिमिटेशन के तहत जो है वो दावा जहात अपीलें जो हैं उनको ज़रूर देखें, चाहे वो लिमिटेशन किसी पार्टी ने कोई ऑब्जेक्ट किया हो या ना किया हो, कोई ऑब्जेक्शन किया हो या ना किया हो, या किसी पार्टी ने लिमिटेशन का पॉइंट लिया हो या किसी ने भी उसको पॉइंट आउट ना किया हो, तो इसके बावजूद जो है लिमिटेशन लॉज जो है वो कोर्ट के लिए ज़रूरी हैं कि वो इसको अप्लाई करें। इस हवाले से जो है वो अथॉरिटी है 2016 SCMR 170 यानी पेज 170 है। इसके तहत जो है वो कोर्ट जो है वो उनके लिए ज़रूरी है कि वो लिमिटेशन जो है लॉज हैं उनको अप्लाई करें।
اب اگر ہم بات کریں کہ سرٹیفائڈ کاپی کے لیے اگر ہم اپلائی کرتے ہیں کسی آرڈر کی، تو لمیٹیشن جو ہے وہ کب سے شروع ہوگی؟ وہ جب کاپی ڈلیور ہوگی آپ کو، یعنی نقول ملنے کے دن سے جو ہے وہ میعاد سماعت یعنی لمیٹیشن جو ہے وہ شروع ہو جائے گی۔ اور اسی طرح سے جو بھی کسی دعویٰ کی اپیل کے لیے جو ٹائم ہے وہ نقول ملنے کے دن سے جو ہے وہ کاؤنٹ کیا جائے گا۔ درخواست جو ہے وہ برآمدگی دعویٰ، اگر کوئی دعویٰ برآمد کرنا ہے اور اس کے حوالے سے کوئی درخواست دی جاتی ہے تو اس کے لیے 30 دن کی مدت ہے، یعنی 30 دن کے اندر اندر جو ہے وہ دعویٰ جو ہے وہ برآمد کروایا جا سکتا ہے۔ جیسے کوئی دعویٰ ڈسمس نان پروسیکیوشن ہو جاتا ہے، یا اس طرح سے دونوں پارٹیاں پیش نہیں ہوتی، دعویٰ خارج ہو جاتا ہے، داخل دفتر ہو جاتا ہے، تو اس کی برآمدگی کے لیے 30 دن کے اندر اندر اپلیکیشن فائل کرنی ضروری ہے۔ یہ اس حوالے سے سائٹیشن ہے 2008 CLC 65 یعنی 65 پیج ہے، اور اس میں یہ 30 دن کی میعاد جو ہے وہ مقرر ہے اور لکھی گئی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی ڈگری پاس ہو گئی ہے، کوئی فراڈ کی بیس پہ کسی کے خلاف کوئی کیس ہوا ہے اور وہ ڈگری اس کے خلاف پاس ہو گئی ہے، تو 12/2 کی اپلیکیشن جو ہے اس کی میعاد جو ہے وہ 3 سال ہے، یعنی اس ڈگری کے پاس ہونے کے 3 سال کے اندر اندر اگر کسی کے علم میں آتا ہے اور وہ 3 سال کے اندر اندر 12/2 کی اپلیکیشن دے سکتا ہے، اور اس ڈگری کو جو آن دا بیسس آف فراڈ یک طرفہ ہے اس کو سیٹسفائڈ کروا سکتا ہے۔ اس حوالے سے جو سائٹیشن ہے وہ ہے 2007 CLC 1507 یعنی 1507 پیج ہے۔ اس کے تحت 3 سال کے اندر اندر 12/2 کی اپلیکیشن فائل کی جا سکتی ہے، اور یک طرفہ ڈگری جو آن دا بیسس آف فراڈ ہے وہ جو ہے وہ چیلنج کی جا سکتی ہے اور اس کو سیٹسفائڈ کرایا جا سکتا ہے۔ اگر کوئی دعویٰ اسی طرح اگر کوئی دعویٰ پر نوٹ پہ دعویٰ دائر کیا جائے تو اس کے لیے میعاد جو ہے وہ 3 سال ہے۔ پر نوٹ کی بیس پہ اگر کوئی دعویٰ دائر کیا جاتا ہے تو اس کی میعاد جو ہے وہ 3 سال ہے، اور یہ جب کاز آف ایکشن جو ہے ریز ہوتا ہے تو اس دن سے اس کی میعاد جو ہے وہ کاؤنٹ ہوتی ہے۔ اور اس حوالے سے جو سائٹیشن ہے وہ ہے 2007 MLD 1C یعنی 1C یہ پیج ہے۔ اور دوستو اس طرح ہم آگے چلتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں اگر انتقال وراثت جو ہے اس کو چیلنج کرنا ہے تو اس کے لیے 12 سال کی میعاد ہے، یعنی انتقال وراثت ہے اس میں کوئی کمی بیشی ہوئی ہے، کسی کو وارث نہیں بنایا گیا، اگر انتقال پاس ہو گیا تو اس کو چیلنج کرنے کے لیے 12 سال کی میعاد ہے، اور 12 سال کے اندر اندر جو ہے وہ کبھی بھی اس کو چیلنج کیا جا سکتا ہے۔ اس حوالے سے جو اتھارٹی ہے وہ ہے 2004 SCG 739 یعنی 739 پیج ہے، جس کے تحت انہوں نے 12 سال کی جو ہے وہ میعاد مقرر ہے، اور اس میں لکھا گیا ہے کہ اس کو اس عرصہ کے اندر اندر جو ہے وہ چیلنج کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح محکمہ مال کے اندر اگر ریکارڈ کا اندراج میں کوئی غلطی ہوتی ہے تو اس کی درستگی کے لیے کوئی میعاد نہیں ہے، یعنی محکمہ مال کے ریکارڈ میں اگر اندراج میں کوئی غلطی ہوتی ہے تو اس کی کوئی میعاد جو ہے وہ مقرر نہ ہے، یعنی جہاں کوئی میعاد مقرر نہ ہوگی اس کو کبھی بھی اپلیکیشن دے کے درست کروایا جا سکتا ہے۔ اس حوالے سے جو اتھارٹی ہے جو سائٹیشن ہے وہ ہے 2004 SCMR 1052 یعنی 1052 پیج ہے، جس کے تحت انہوں نے سپریم کورٹ نے یہ ڈکلیئر کیا ہے کہ محکمہ مال کے ریکارڈ میں اگر کوئی غلطی ہے اور اس کو درست کرنا ہے تو اس کے لیے کوئی میعاد مقرر نہ ہے، وہ جب بھی کسی کے علم میں آتی ہے اس کو درست کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح ہبہ کو اگر چیلنج کرنا ہے تو اس کی میعاد 6 سال ہے، یعنی گفٹ ہبہ یعنی گفٹ کوئی پراپرٹی ہے اور اس کو چیلنج کرنا ہے تو اس کے لیے میعاد جو ہے وہ 6 سال ہے۔ اور اس حوالے سے جو رپورٹڈ کیس ہے وہ ہے 2004 YLR 512 یعنی پیج نمبر
512 ہے، رپورٹڈ کیس ہے، اور اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ گفٹ یعنی ہبہ کو 6 سال کے اندر اندر کبھی بھی چیلنج کیا جا سکتا ہے، اگر اس کے بعد کیا جائے گا تو وہ ٹائم بارڈ ہوگا۔ اسی طرح کینسلیشن آف ڈاکومنٹس کے حوالے سے ہے کہ اگر کوئی ڈاکومنٹ جو ہے وہ کینسل کروانے ہیں تو ان کی میعاد جو ہے وہ 3 سال ہے، یعنی وہ جب کاز آف ایکشن پیدا ہوتا ہے، جب وہ نالج میں آتے ہیں ڈاکومنٹ، تو ان کو 3 سال کے اندر اندر جو ہے وہ چیلنج کیا جا سکتا ہے، ان کو کینسل کروایا جا سکتا ہے۔ اسی طرح سے جو سائٹیشن ہے وہ ہے 2004 CLC 1133، یعنی 1133 پیج نمبر ہے، جس میں انہوں نے کینسلیشن آف ڈاکومنٹس کے حوالے سے 3 سال کی میعاد جو ہے وہ بتائی گئی ہے۔ اسی طرح ہم سمن کی تمیل کے حوالے سے اگر بات کریں، سمن کی تمیل ٹو اپیئر اینڈ ڈیفینڈ دا سوٹ کی میعاد جو ہے وہ سمن کی تمیل سے ہوگی، یعنی اگر اس کو کوئی کاپی ملتی ہے، کاپی سے اس کو نہیں کاؤنٹ کیا جائے گا، دعویٰ کی کاپی مدعا کو دی جاتی ہے، بلکہ اس کو سمن کی تمیل سے جو ہے وہ کاؤنٹ کیا جائے گا۔ اور اس حوالے سے 2004 MLD 988 یعنی 988 پیج ہے، اس کے تحت انہوں نے لکھا ہوا ہے اس کے اندر کہ سمن کی تمیل سے جو ہے وہ کاؤنٹ ہوگی میعاد۔ دوستو آگے چلتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ کسی ملازم کی تنخواہ یا پینشن کے لیے جو ہے وہ دعویٰ دار کی جو ہے وہ کوئی میعاد مقرر نہ ہے، وہ کبھی بھی دعویٰ جو ہے وہ دائر کیا جا سکتا ہے، اور اس کے لیے کوئی میعاد قانون میں مقرر نہ ہے۔ یعنی اگر کوئی ملازم ہے، اس کی تنخواہ کا مسئلہ ہے یا پینشن کا مسئلہ ہے، تو اس کے لیے دعویٰ کی ضرورت ہے، دعویٰ دائر کرنے کی، تو وہ کبھی بھی دائر کیا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے جو ہے سائٹیشن وہ ہے PLJ 2003 TRC 61 یعنی 61 پیج ہے TRC کا، اس کے تحت جو ہے وہ دیکھا جا سکتا ہے کہ اس میں کوئی میعاد جو ہے سائٹیشن میں مقرر نہیں ہے، یہ اپیکس کورٹ نے جو ہے وہ ہولڈ کیا ہے کہ اس کے لیے کوئی میعاد مقرر نہ ہے۔ اسی طرح دعویٰ دلا پانی رقم جو ہے اس کے لیے 3 سال کی میعاد ہے، اور اس حوالے سے جو اتھارٹی ہے وہ ہے 2003 MLD 966 یعنی 966 پیج ہے، اس کے تحت دعویٰ دلا پانی رقم جو ہے کا دعویٰ 3 سال کے اندر اندر کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح شرعی وارثین کو پارٹی بننے کے لیے 90 دن کی میعاد ہے، یعنی اگر کوئی وارثان ہے، وہ شرعی وارثان ہے، اور ان کو 90 دن کے اندر اندر کسی سوٹ میں، کسی اپیل وغیرہ میں جو ہے وہ پارٹی بن سکتے ہیں۔ اس حوالے سے جو سائٹیشن